अरे बेटा, आप उठ चुकी हो, आओ नाश्ता कर लो। फरजाना बेगम जो बाहर रखे छोटे से डाइनिंग टेबल पर नाश्ता रख रही थी, तहरीम बेगम को देख अपनाई से बोली। उनके कहने की देर थी कि तहरीम ने एक नज़र नाश्ते को देखा, फिर आंखें घुमाते गोया हुई, ऐसा नाश्ता माँ बेटे को ही मुबारक हो। मुझे जूस चाहिए, साथ ब्रेड जैम, तनफ्फुर से कहती वो डाइनिंग टेबल पर बैठी। उसका हुक्मिया लहजा फरजाना बेगम को एक बार फिर गिलर का शिकार कर गया, पर जल्दी खुद पर काबू पाती वो मुस्कुराकर वापस किचन में गई। फिर कुछ देर बाद आई तो हाथ में ब्रेड थी, साथ ही जूस। बेटा, जैम तो नहीं है, आप ऐसा करो ये अंडे के साथ खा लो, मैं आज बासी से जैम मंगवा दूंगी, ठीक है? उनके शाइस्ता अंदाज पर तहरीम ने चेहरा बिगाड़े एक नज़र ब्रेड को देखा, फिर मुंह बनाती जूस के घून भरी, साथ ही चेयर से उठी। एक तो नाश्ता ढंग का नहीं, ऊपर से जैम ही नहीं है, रहने दे, यूँ नहीं रह सकती हूँ भूखी। जब अपने उस बेटे से जैम मंगवाने तब बता दीजिएगा। कल से वो भूखी थी, तभी सारी भड़ास इन पर निकालती मुड़ी थी, पर उसे अपनी शामत आते नजर आई। पीछे खड़े खुद को खशमगी निगाह से घूरते बासित को देख, नाश्ता करना है तो करो, नहीं करना तो भले भूखे रहो, पर अब मैं तुम्हें अम्मी से बदतमीजी करता ना देखूं, वरना कल सिर्फ थप्पड़ पड़ा है, अगली बार अंजाम बहुत बुरा होगा। उसे आंख दिखाई बोलता वो नाश्ते की टेबल पर बैठा, तभी तहरीम उसकी पुश्त को घूर कर पैर पटकती अंदर की जानिब गई। दोपहर को बासित लाउंज में बैठा जॉब का सोच रहा था, मजबूरी में से ही, पर वो शादी तो कर ही चुका था, और प्याम के जवाब पर अब तहरीम को उसे तलाक ना देने में ही अपनी भलाई लगी थी, क्योंकि अगर वो उसे तलाक देता तो शान से वैसे भी उसके पास नहीं आनी थी, दूसरा अपने साथ उस लड़के की ज़िंदगी ही ख़राब होनी थी। इन्हीं सोचों के गिर्द घूमे अचानक डोर बेल बजी तो वो उठकर गेट खोलने गया, पर गेट खोलते ही जिसका चेहरा सामने आया, बासित को बेख्तियार अपना सर दुखता महसूस हुआ। हाय जीजे, प्याम भरपूर मुस्कुराहट समेत बोलकर उसके साइड से गुजरता अंदर दाखिल हुआ। लाउंज में आने पर उसे किचन से फरजाना बेगम निकलती देखी तो बेसाख्ता उसे अपनी कल की गई बदतमीजी याद आई। अस्सलाम आंटी। आदत के खिलाफ यूं तरीके से बोलना उसे कुछ अजीब लगा, पर कल रास्ते भर में शादिल की समझाई बातें थी कि वो थोड़ा तमीज़दार बनने की कोशिश किया था उनके सामने, जिस पर फरजाना बेगम मुस्कुराती नरमी से उसे जवाब दी थी, बैठो बेटा। उनके बोलने पर प्याम सामने रखे सोफे पर बैठा, तभी बासित भी उसे घूरता सामने सोफे पर आ बैठा। तहरीम मानूस आवाज़ सुनती रूम से बाहर निकली थी। भाई, वो खुश हुई थी प्याम को देखकर, पर अचानक उसकी मुस्कुराहट सिमटी। उसे लगा था प्याम के साथ पे बेगम और मुर्तज़ा साहिब भी आएंगे, पर वो अकेला था। अम्मी अबू शाम में आएंगे अपने दमाद से मिलने। उसकी आंखों में सवाल देख प्याम बोलता एक तंजिया मुस्कुराहट बासित पर उछाला था, जिस पर वो लब भींच गया। तहरीम तो खिल ही गई थी ये बात सुनकर, जबकि फरजाना बेगम किचन का रुख कर गई प्याम के लिए कुछ लाने के लिए। और बताओ जीजे कैसे हो? कुछ देर की खामोशी के बाद एक हाथ सोफे की पुष्ट पर रखे हुए लापरवाही से गोया हुआ। ये बात कल भी तुम्हें समझाई थी, मैंने कि तमीज़ से बात किया करो अब मेरे सामने, आखिर को अब साले जो बन गए हो मेरे। एक मस्खर उड़ाती नज़र तहरीम पर डालता वो इशारा किया था प्याम को। साफ वाज़ह था कि वो उसकी दुखती रग पर पैर रखते तब पाना चाह रहा था उसे। बेटा, ये जो मैं अभी कह रहा हूँ वो तमीज़ ही है। कल रात तो तूने प्याम मुर्तज़ा की बदतमीज़ी की सिर्फ एक झलक ही देखी है। अपनी बात से बासित को कल के मारे के पंच का याद दिलाया था। अंदाज बिल्कुल लापरवाह था और बासित को असल यही बात खुली। वो कल की तरह तब क्यों नहीं रहा था उसकी बातों से। तहरीम का अपना खड़ा रहना वहाँ बेजवाज लगा, तभी वह वापिस रूम में चली गई। वैसे तेरी बहन है बड़ी बेवकूफ़, ज़रा सा धमकाने पर फ़ौरन हामी भर ली थी निकाह के लिए। अब की बार वो सीधा होता उस पर यह बात वाज़ह कर गया था कि वाकई ये निकाह ज़बरदस्ती का था। मकसद साफ था, मुकाबिल को गुस्सा दिलाना, जो उसे कामयाब होता नजर आया, क्योंकि प्याम के लब से मुस्कुराहट गायब हुई। अभी बासित अपनी जीत पर सरशार सा होता मुस्कुराया ही था कि प्याम का फ़ोन रिंग करने लगा। हेलो। फ़ोन कान से लगाया वह संजीदगी से बोला, सुनो मैं आज घर जा रही हूँ, अब्बू से इजाज़त ले चुकी हूँ, 2 दिन बाद वापस आ जाऊंगी, इसीलिए तुम्हें बता रही हूँ। दूसरी जानिब शान से थी, जिसका कोई ख़ास मूड तो नहीं था उसे बताने का, फिर भी अपना फ़र्ज समझती यूं ही कॉल कर गई। तुम रुको, मैं 10 मिनट में आता हूँ। अचानक प्याम का लहजा बदला था, वो मोहब्बत भरे लहजे में बोला। बासी थोड़ा हैरान हुआ उसके लहजे पर। क्यों, तुम क्यों आ रहे हो? शाहज़े जो बैग में कपड़े रख रही थी चुम्बे से पूछने लगी। आह मेरी जान, नाराज़ तो ना हो, कहना बस आ रहा हूँ। अब की मर्तबा भी वही शीरी लहजा। शाहज़े ने एक नज़र अपने फ़ोन को चेहरा पिगाड़े देखा। तुम पागल हो क्या, कुछ भी बोल रहे हो? वापस फ़ोन कान से लगाए वो हैरत ज़दा सी बोली। इधर बासित पहलू बदल कर रह गया, उसे यूं बात करता देख यकीनन दूसरी तरफ उसे शानज़े ही लगी थी। हाँ बाबा, अभी आया मैं। एक बार फिर वो मुस्कुराते लहजे में बोला, साथ ही सोफे से उठा। शानज़े को उसके दिमाग पर शक सा गुजरा। करते रहो अपने आप बात। शानज़े झिड़क कर कॉल काट दी थी।
जी पागल है, आता हूँ मेरी जान। जी बेशरम ना हो तो। फ़ोन को घूर कर बड़बड़ाती वो पैकिंग करने लगी। इधर प्याम्स के गुस्से से कॉल काटने पर हल्का सा हंसा था। बासित बहुत उसके तासरात देख रहा था। एक तो ये लड़की बिना गुजारा ही नहीं एक पल भी मेरे बिना इसका। ओके जीजे, फिर कभी मिलेंगे। मेरी वाइफ ही मुझे याद कर रही है, अभी चलता हूँ। इस बार दिल जलाती मुस्कुराहट समेत प्याम बासित को बोला, साथ ही उसके जब्त हुए चेहरे को देख मज़े से मुड़ता वहाँ से निकला था। बाहर जाने से पहले उसका मूड हुआ था बासित को तपाने का, और अपने काम में अब कामयाब होता वो मुस्कुराकर बाहर आते हुए कार में बैठा। अरे प्याम चले गए? उसके जाने के कुछ ही देर बाद फरजाना बेगम रेफ्रेशमेंट की ट्रे सजाए किचन से निकली थी, पर प्याम को वहाँ ना पाकर हैरत से बासित को मुखातिब की तो वह दांत पर दांत जमाए सुरख आंखों समेत इस बात में सर हिलाए बाहर की जाने मजबूत कदम बढ़ाया था। उसे बेसाख्ता एहसास हुआ कि ये निकाह करके वो खुद ही गलती कर बैठा है। वो अभी अभी घर में दाखिल हुआ था, तेजी से सीढ़ियाँ बूर किए कमरे की तरफ गया। इरादा अंदर बैठी हस्ती को परेशान करने का बना था, पर अंदर दाखिल होते हुए खुद हैरान हुआ। खाली कमरों से मुँह चिढ़ा रहा था। इतनी जल्दी थी जाने की? चेहरा भी गाढ़े प्याम बोला। यकायक उसका मूड खराब हुआ था। फिर कुछ सोचता बेड पर गिरने के अंदाज में सीधा जा लेटा। चलो अच्छा है चलेगी, कम से कम कुछ दिन के लिए मेरी जान तो छोटी इस जंगली बिल्ली से। अब प्याम मुर्तज़ा सुकून से रहेगा। बेड पर आड़ा तिरछा लेटा वो छत को घूर खुश होने की भरपूर कोशिश की, खुद से बोला। फिर यूं ही कुछ देर लेटा रहा। अभी यार क्या मसला है इसके साथ? झटके से उठता हुआ झुंझलाया। अजीब मुसीबत है, मेरा इंतज़ार तक नहीं कर सकती थी। बस जल्दी थी घर जाने की मैडम को। वो नहीं जानता था कि क्यों गुस्सा आ रहा है। आखिर वो कमरे में से देखने की आदत सी हुई थी। जब शांसे के ना होने पर उसकी तन्हाई खिल रही थी। अब प्याम को इस बात का वो इतराफ़ करने से रहे वहीं पर। मैं कौन सा मरद जा रहा हूँ उसके लिए। खुद को छोटे दिलासे दिया, वो लापरवाही बनने की एक्टिंग किया, पर अचानक कुछ याद आने पर बैठ उठता बाहर की तरफ गया। मुर्तज़ा साहिब के रूम में जाकर उसने देखा राबिया बेगम किसी से कॉल पर बात करने में महव थी। प्याम पर नज़र पड़ी तो वो एक्सक्यूज़ करती कॉल कट की। कहाँ का चाँद निकला है भाई, आज हो चल कर माँ के रूम तक आए हो। उसकी संजीदा शक्ल नोट करती वो मुस्कुराकर गोया हुई। आपने कल शांसे पर हाथ उठाया था। उसका लहजा भरपूर संजीदगी लिए था, जिस पर राबिया बेगम की मुस्कुराहट गायब हुई। लो तो लगा दी उस मोहतरमा ने आग। हाँ लगा दी। अब लहजा थोड़ा सख्त हुआ था उसका। प्याम क्या हो गया है तुम्हें? उस मिडिल क्लास के लिए तुम अपनी माँ से खिलाफ हो रहे हो। ऐसी लड़कियों को यूं ही सीधा किया जाता है। इसी तरह दो थप्पड़ तुम भी लगाते तो वो जो हम लोगों के सामने ज़ुबान चलाती है फिर नहीं चला पाएगी। बिना शर्मिंदगी के उल्टा उसे ही पटिया पढ़ाने लगी। क्यों, डैड भी आपको इसी तरह थप्पड़ मारते थे? चंद पल की खामोशी के बाद प्याम ने नॉर्मली पूछा तो राबिया बेगम आंखें फैलाई से देखने लगी। तुम बहुत बदलिहाज होते जा रही हो प्याम। उसके गुस्से को मद्देनजर रखे वो जब से बोली। बेटे की ये बात उनका दिल दुखा गई थी। ये सब आप ही की अनायत है मॉम। आइंदा आपने शांसे पर हाथ उठाया तो याद रखिएगा कि मैं भी आप ही का बेटा हूँ। आगे जो करूँगा उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। लब भींचे कहता वो ने घूरता कमरे से निकल गया। राबिया बेगम के दिल में शांसे के लिए पलती नफरत मजीद पड़ी थी। सर वो लड़की बजीदा कह रही है अभी मिलना है आपसे। शादिल ऑफिस में मीटिंग में मसरूफ था, पर तब से कोई तीसरी मरतबा उसकी सेक्रेटरी डोर नॉक करके बोल चुकी थी, उन्हें कहो 15 मिनट वेट करें। शादिल बड़े तहम्मुल से बोला था। सेक्रेटरी की बातों से उसे अंदाज़ा ही हो चुका था कि बाहर बैठी वो लड़की यकीनन खोला ही होगी। मीटिंग ख़त्म करता वो 20 मिनट बाद बाहर निकला था। तवक्का के यहाँ मुताबिक खौला ही बैठी थी। और गार्ड तुम क्या हो शादिल, जब से मैं तुम्हारा वेट कर रही हूँ और तुम हो कि मेरी परवाह ही नहीं जैसे। उसके पीछे ऑफिस में दाखिल होती हुई मुसलसल बोल रही थी। अपनी रॉकिंग चेयर पर बैठा शादिल एक संजीदा नज़र उस पर डाला था। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि तुम्हारे हर एक दिन बाद यहाँ आने की वजह? लहजा हमेशा की तरह धीमा सा था उसका। अब शादी से पहले हमारा एक दूसरे को जानना बेहतर होगा, बस इसीलिए। कंधे उठकाकर कहती वो उसके सामने बैठे, पर शादिल झटके से सीधा हुआ। 1 मिनट, शादी पर किसकी? वह जंबे से गोया हुआ। ओ शादिल, तुम मजाक कर रहे हो क्या? जाहिर सी बात है हमारी शादी। भाई मैंने तो तुम्हें उस दिन देखकर ही मामा को कह दिया था कि आई जस्ट लव योर पर्सनैलिटी। आई मीन तुम्हारी। शट अप खौला, कुछ भी बोल रही हो। हमारी शादी किसने कहा तुमसे? वो जो सारी शर्म बलाए ताक रखे हुए बाकी से सब बता रही थी, शादिल ने अचानक उसे टोका। किसने कहा? क्या मतलब? आंटी ने तुम्हें नहीं बताया? अब की बार खौला ने मुंह बनाए पूछा। उसे शादिल की बेखबरी बुरी लगी थी। अम्मी ने मुझे कुछ भी नहीं बताया। वो हैरतों में घिरा बुड़बड़ाया था। अभी तो खुद के दिल से शांति की तमाम ख्याल निकालने नॉर्मल लाइफ जीने लगा था, पर अब खौला के ये सब कहनों से सख्त परेशान कर गया।
اوکے، نہیں آتی میں کل سے تمہارے پاس، اب سیدھا ہماری مایوں کے دن ہی ملاقات ہوگی۔ اسے خاموشی سے کچھ سوچتے دیکھ خولا تب کر اٹھی تھی اور اب شادل واقعی اپنا سر پکڑ گیا تھا۔ مایو، سیریسلی خولا؟ اس کی طرف دیکھتا شادل بے یقینی لہجے میں پوچھا۔ او گاڈ شادل، اب تمہیں کیا یہ بھی نہیں معلوم کہ اگلے مہینے ہی رابعہ خالہ مرتضیٰ خالو نے ڈیٹ رکھی ہے؟ یہ بات کہتے خولا کا خود بھی دماغ گھما تھا، تبھی وہ بلند آواز میں بولی۔ اس کی نظر میں کوئی انسان کیسے اپنی شادی سے بالکل بے خبر رہ سکتا ہے؟ شادل کا دماغ معاف ہونے لگا، تیزی میں اٹھتا وہ خولا کو نظر انداز کیے مرتضیٰ صاحب کے پاس گیا تھا، پر وہاں جا کر اس بات کی تصدیق پر اسے شدید جھٹکا لگا۔ اس نے مرتضیٰ صاحب کو انکار کیا، پر نہ جانے رابعہ بیگم نے ان سے کیا کہا تھا کہ وہ الٹا شادل کو سمجھانے لگے۔ آخرکار ان کی کافی دیر تک کی بحث کے بعد شادل دل سے تو نہیں پر ان لوگوں کی خوشی دیکھ اوپری رضامندی ظاہر کر کے فوراً نکلا تھا آفس سے۔ ایک بار پھر گھٹن سی ہوئی تھی دل میں، اندر ہی کہیں یہ شکایت بھی سر اٹھائی تھی کہ کیوں ہمیشہ اسی کے ساتھ ناانصافی ہو جاتی، پر وہ پازیٹیو نیچر کا مرد خود کو پھر غلط سوچوں سے رہائی دلانے کے لیے ساحل سمندر کی طرف نکلا تھا۔ مسلسل ہوتی دستک پر الشبا نے جلدی سے جا کر گیٹ کھولا، پر سامنے کھڑی شخصیت کو دیکھ کر اس کی آئی برو حیرت سے اٹھی۔ اندر بلانے کی بھی کوئی رسم ہے کیا سسٹر ان لا؟ مقابل کے بھری لہجے میں واضح طنز کا عنصر محسوس کیا وہ فوراً برابر میں ہوئی تو پیام اندر داخل ہوتے ایک نظر چاروں طرف ڈالا۔ وہ ایک چھوٹا سا صحن تھا، پر گھر اندرونی حصے سے اسے باتوں کی آواز آئی تو اپنے قدم آگے بڑھایا۔ اندر آنے پر دیکھا تو شانزر جمیلہ بیگم سائڈ میں بنے چھوٹے سے اوپن کچن میں کچھ بناتے ہوئے باتوں میں مصروف تھی۔ ہائے، بھاری مردانہ آواز پر دونوں کا چلتا ہاتھ زبان سمیت رکا تھا۔ جمیلہ بیگم کی نظر اس پر پڑی تو انہیں خوشگوار حیرت ہوئی، پریشان سی آنکھیں پھیلے اسے دیکھی۔ چہرہ خود بخود بگڑا تھا۔ وہ جو سوچ رہا تھا کہ محترمہ اس کے آنے پر خوش ہوں گی، پر اب اس کی بگڑی شکل دیکھ بیام کا دل برا ہوا۔ ارے بیٹا بیٹھے، اسے چپ چاپ شانزہ کو تکتا پا کر جمیلہ بیگم آگے بڑھتے خوش دلی سے بولی۔ ان کے اچھے اخلاق پر پیام لحاظ کرتا لاؤنج میں بنے صوفے پر بیٹھا تھا۔ کیوں آئے ہو تم یہاں؟ شانزے کا موڈ خراب ہوا تھا اسے دیکھ کر، اچھا خاصا وہ اس کے آنے سے پہلے ہی اپنے گھر آ چکی تھی تاکہ کچھ دن کے لیے ہی صحیح پر اسے جان چھوٹے، لیکن بیٹا کیسے بات کر رہی ہو، شوہر ہے وہ تمہارا؟ جمیلہ بیگم کو شانزے کا لہجہ کافی عجیب لگا، تبھی وہ ٹوکی۔ چھوڑے آنٹی، اس کی تو عادت ہے مجھ سے یوں ہی بات کرنے کی۔ جمیلہ بیگم کے ڈوکنے پر شانزے کو چپ ہوتا دیکھ وہ لاپرواہی سے بولا، لہجہ شکایتی تھا۔ شانزے کی میں کیا سن رہی ہوں؟ ان کی بات حیرت سے سنتی جمیلہ بیگم اب وہیں کھڑی شانزے سے استفسار کرنے لگی۔ یہ زبردست گھوری پیام کو نوازتی سر جھکا گئی تھی، جانتی تھی اگر انہیں بتایا کہ خود ان کا دماغ کچھ کم نہیں تو الٹا وہ اسے ہی ڈانٹیں گی۔ اسے اپنی ماں کے سامنے یہ خاموش دیکھ پیام لب دبائی مسکرایا تھا۔ بیٹے آپ بیٹھو، کھانا بس تیار ہے میں لگاتی ہوں۔ پیام کو مسکرا کر دیکھتی وہ بول کر کچن کی طرف جانے لگی۔ نہیں آنٹی، ایکچولی میں شانزے کو لینے آیا ہوں، رکوں گا نہیں، بس تم فوراً جاؤ سامان لے کر اپنا۔ جمیلہ بیگم کا کہتا وہ اب شانزے سے مخاطب ہوا، جس پر حیرت سے وہ اسے دیکھی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو، ڈیڈ نے کہا ہے تمہیں لانے۔ اسے خود کو گھٹتا پا کر وہ جلدی سے اپنی صفائی پیش کرتا بولا، انا گوارا نہیں تھی کہ اس پر کچھ ظاہر کرتا، پر میں تو ابو سے اجازت لے کر ہی آئی تھی امی۔ اسے ایک نظر دیکھ شانزے جمیلہ بیگم کو بتانے لگی تو وہ بھی پیام کو حیرت سے دیکھی۔ بھئی مجھے نہیں کوئی پتا کچھ، انہوں نے تمہیں لانے کا کہا ہے، چلنا ہے تو چلو۔ اپنی بات پر پردہ ڈالنے کے لیے وہ چہرے پر قوت بھرے تاثرات لاتا بولا، پھر کیا؟ جمیلہ بیگم نے شانزے کو بیگ لانے کا کہا۔ شانزے نے بھی زیادہ ضد نہ کی، ظاہر سی بات تھی وہ مرتضیٰ صاحب کی عزت کرتی تھی، تبھی ناچار پیام کے ساتھ آنا پڑا، لیکن گھر پر مرتضیٰ صاحب کو نہ پا کر وہ حیرت کا شکار ہوئی۔ پیام کو گھوری تھی جو اسے مذاق اڑاتے ہوئے مسکراہٹ سمیت دیکھتا باہر جانے کے لیے مرتضیٰ ہاؤس سے نکلا تھا۔ اسے اپنا شک صحیح لگا تھا، مطلب وہ خود ہی اسے لینے پہنچ جاتا، پر کیوں؟ بے ساختہ شانزے کو رونا آیا، آخر کیوں اسے پریشان کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑتا۔ رات کو آخرکار بھوک برداشت نہ ہونے پر تحریم اپنے روم سے نکلی۔ فرزانہ بیگم کو کچن میں نہ پا کر وہ جلدی سے ریک سے پلیٹ اٹھاتی اپنا کھانا نکالنے لگی۔ بھوک کی شدت پر وہ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے جلدی کھانا کھا رہی تھی۔ باہر سے آتا باسی جب اسے یوں کھانا کھاتے دیکھ تو تھوڑا حیران ہوا۔ وہ نزاکتوں سے بھری لڑکی، اس کا یہ انداز، ہر طرف سے غافل، اس طرح کھانے میں مگن، وہ بہت معصوم سی لگی تھی اسے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی لب ہلکی مسکراہٹ میں ڈلے، پر اچانک ہی ذہن میں اس کی بدتمیزی آئی جو ناگواری سے نفی میں سر ہلاتا وہ روم میں چلا گیا۔ نوکری کے لیے اس نے آج ہی سی وی جمع کرائی تھی، اب بس کال کا انتظار تھا۔ آخر کب تک وہ باپ کی ملی کی پینشن پر گزارا کرتا، کچھ تو کرنا ہی تھا اسے بھی۔ پیٹ بھرنے پر کھانا کچن میں رکھے وہ پرسکون سی کمرے میں داخل ہوئی، لیکن وہاں باسط بیڈ پر لیٹے موبائل میں مصروف دیکھ وہ چونکی۔ یہ کب آیا؟ تحریم حیرت سے سوچی، پھر سر جھٹکتی آ کر سیدھا صوفے میں بیٹھی۔ وہ اب تک کالج یونیفارم میں ہی تھی، جس سے اسے الجھن ہونے لگی۔ گھر پر تو وہ کالج سے آتے ہی یونیفارم چینج کرتی، پر یہاں تو اس کے کپڑے تک نہیں تھے، نہ موبائل کے، وہ تھوڑا ٹائم پاس ہی کر لیتی
तभी डोर बेल पर वो और बासित दोनों एक साथ चौंके। बासित उठकर देखने गया। कुछ देर बाद बाहर आकर शादिल, राबिया बेगम और मुर्तज़ा साहिब को देखते तहरीम का चेहरा खिला था। आंखों में बेसाख्ता नमी झलकी। तो भागकर जाती रोते हुए मुर्तज़ा साहिब से लिपट गई। फरजाना बेगम भी अपने कमरे से बाहर निकली थी। बस मेरा बच्चा, चुप हो जाओ। राबिया बेगम बासित और फरजाना बेगम को तकीर से देखती उसकी पुष्ट थपथपाए शीरी लहजे में बोली, बेटा आप रो क्यों रही हैं? आखिर आप भी यही चाहती थी? ना चाहते हुए मुर्तज़ा साहिब का लहजा शिकायती हुआ था। बेटी का यूं अचानक इतना बड़ा कदम किसी भी बाप के लिए दुख का बायस ही होता है। नो डैड, ये सब मेरी मर्जी से नहीं हुआ। इसने ज़बरदस्ती निकाह किया था। अपने माँ बाप का सहारा मिलते ही वो जल्दी से सच बोल दी। कल से अब तक यहाँ रहते उसे का दम घुट रहा था। वो बस जल्द से जल्द अपने घर जाना चाह रही थी। जहाँ बासित उसके सच बोलने पर नज़र झुकाया था, वहीं शादिल और मुर्तज़ा साहिब बेयकीन नज़रों से उसे देखने लगे। फरजाना बेगम भी खुद को मुझे तसव्वुर कर रही थी। देखा, मैंने कहा था ना कि इस निकाह में तहरीम की रजामंदी ज़रा भी शामिल नहीं होगी। अरे मैं अच्छे से जानती हूँ अपनी बेटी को, इसकी चॉइस इतनी बेकार कभी नहीं हो सकती। उनके छोटे घर पर चोट करती हुई नखुव्वत से गोया हुई। तभी मुर्तज़ा साहिब की एक घोड़ी उन्हें खामोश करा गई। गुड़िया, ये बात तुमने मुझे कल क्यों नहीं बताई? शादिल हैरत भरे लहजे में पूछा, जिस पर तहरीम ने एक चोर नज़र बासित को देखा, पर वो उसे नहीं देख रहा था। जब्त से जबड़े भींचे ज़मीन पर उसकी नज़र गड़ी थी। शादिल बखूबी तहरीम का मतलब समझ चुका था। उसने तासुब से बासित को देखा, पर इस समेत फरजाना बेगम का झुका सर देख वो मुर्तज़ा साहिब को देखने लगा, जैसे आगे के फैसले का मुंतज़िर हो। बहन, क्या मैं अपनी बेटी के हवाले से आप पर भरोसा कर सकता हूँ? उनका धीमे लहजे में फरजाना बेगम से पूछा गया सवाल सुनकर एक तरफ शादिल के लबों पर मुस्कुराहट फैली। जानता था उसका बाप हमेशा से तलाक के खिलाफ रहा है, तो ये कैसे हो सकता था कि वह अपनी बेटी को तलाक दिलवा देते? या क्या कह रहे हैं आप? मुर्तज़ा, इन गरीबों के हवाले करेंगे कि आप हमारी बेटी? राबिया बेगम हत्ते से ही उखड़ गई उनका सवाल समझते ही। तहरीम जो नासमझी से सबको देख रही थी, माँ की बात पर वो साकित नज़रों से अपने बाप को देखी थी। वो तो इस उम्मीद से इनसे उनको सब बताई थी कि बासित की बेइज्जती करे कि अगले ही लम्हे वो उसे यहाँ से ले चलेंगे। राबिया बेगम, बासित ने जो किया वो वाकई सरासर गलत है, पर साथ ही मुझे इन पर भरोसा है कि यहाँ हमारी बेटी बिल्कुल ठीक रहेगी। आखिर कोई शान से की खाला जो है और इसके घर से मुंसलिक कोई फ़र्द मुझे नहीं लगता कि गलत होगा। साथ ही हमारे ख़ानदान में कभी किसी की तलाक नहीं हुई, तो मैं कैसे अपनी बेटी को अना की सलामती के लिए बर्बाद करूं? उनकी समझदारी से की गई बात पर जहां फरजाना बेगम को ढारस मिली, वहीं तहरीम बेबसी से अपने बाप को देखने लगी। फिर यकदम फट ही पड़ी। बर्बाद तो आप मुझे ये रिश्ता कायम रखने पर कर रहे हैं डैड। मैं इन लोगों में कैसे रहूँगी? ये लोग गरीब तबके के, इनका तो खुद गुजारा नहीं होता, मेरे के खाक खर्च उठाएंगे। डैड, मैं यहाँ नहीं रह सकती, दम घुट जाएगा यहाँ पर मेरा। आप मुझे ले चले यहाँ से। पैर पटक मुसलसल चीखती वो बासित का सब्र आजमा रही थी। उसकी हकारत भरी बातों के जरिए असर वो सुर्ख आंखों से ज़मीन को घूरता कमाल जब्त का मुजाहरा किया, अपनी मुठिया भींच गया। गुड़िया, अब्बू की जो बात अभी आपको गलत लग रही है, कल को आप इसी बात को सराहेंगी यकीनन। अपने भाई पर भरोसा है ना आपको? उसे यूँ चीखता देख शादिल आगे बढ़ा था, फिर उसे बाजुओं से थामे मोहब्बत से बोला था, नहीं है भरोसा मुझे किसी पर। मेरी लाइफ बर्बाद कर रहे हैं आप लोग। पहले प्याम भाई की ज़िंदगी ख़राब की, उनकी मर्जी के खिलाफ इस मिडिल क्लास से उसका निकाह करा दिया, और अब मेरे पीछे पड़े हैं आप लोग। कल से अंतरपलती भड़ास थी जो अब इन सब पर उतार रही थी। मुर्तज़ा ठीक ही तो कह रही है, मेरी बेटी भी ज़िंदगी से गुजारनी है तो मर्जी भी तो इसकी होनी चाहिए। अगर ये कह रही है कि इस रिश्ते से मुंसलिक नहीं रह पाएगी तो मान जाए। राबिया बेगम उन्हें खामोश देखकर आजी से बोली। बेटी का तड़पना बर्दाश्त नहीं हुआ था उनसे। शादिल, दाद बख्श से कहो डिग्गी से सभी सामान निकाल लाए तहरीम का। कुछ देर बाद मुर्तज़ा साहिब की भारी मगर मजबूत आवाज़ पर तहरीम भराई साकत आंखों से उन्हें देखी थी। शादिल सर हिलाता बाहर गया। फिर चंद मिनट बाद दाद बख्श के साथ 3 बैग समेत अंदर आया था। मैं नहीं रहूँगी डैड यहाँ पर, गुस्से में वो हर धर्मी से बोली। आप यहीं रहेंगे तहरीम? उनका लहजा अटल था। तहरीम बेबसी से घुटनों के बल बैठी वहीं पर रोने लगी थी। उसका बस नहीं चल रहा था कि सब कुछ तहस नहस करते। जहन में ये बात आई कि वो क्या मुँह दिखाएगी सबको कि किस लॉयर क्लास में उसकी शादी हुई थी। तहरीम, राबिया बेगम उसे यूं रोते देख नीचे झुकी थी, पर गुस्से में उनका हाथ झड़कती वो अंदर की जानिब भागी थी। कुछ देर के बाद फरजाना बेगम ने सबको बैठने की दावत दी। राबिया बेगम तो शक्ल बिगाड़ती उनके घर को देख रही थी, अलबत्ता मुर्तज़ा साहिब और शादिल उनके कहने पर सोफे पर बैठे थे। मुर्तज़ा साहिब की खुश अखलाक़ी देख बासित को अजीब सी गिल्ट फील हुई थी, पर शादिल का दोस्ताना लहजा उससे कुछ नॉर्मल कर गया था। काफ़ी देर तक बातें करने के बाद मुर्तज़ा साहिब टाइम देखे उठे थे। फरजाना बेगम से रुखसत लेकर वो लोग वहाँ से निकले थे, पर बाहर आकर कार में बैठने से पहले मुर्तज़ा साहिब रुके और बासित की तरफ पलटे, जो उन्हें गेट तक छोड़ने आया था। आपने जो हरकत की वो माफ़ी का काबिल तो नहीं।
پھر بھی بیٹی کا منہ دیکھ کر میں خاموش ہوں۔ امید ہے کہ مجھے نا امید نہیں کریں گے آپ۔ کوشش کیجیے گا کہ میرے فیصلے پر آگے جا کر مجھے پچھتانا نہ پڑے۔ دھیما سنجیدہ لہجے میں کہی ان کی بات پر باسط دھیرے سے اس بات میں سر ہلا گیا۔ وہ تو خود چاہ رہا تھا کہ مرتضیٰ صاحب آج ہی لے جائیں تحریم کو، پر ان کے فیصلے پر لحاظ کرتا ہوا خاموش رہا، اور اب ان کی اس بات پر باسط زبیر کو یقین ہو گیا تھا کہ ساری زندگی اس بگڑی نوابزادی کے ساتھ ہی گزارنی ہے، تو تقدیر کے فیصلے پر آخرکار ہار مانتا وہ ان لوگوں کے جانے کے بعد خاموشی سے اندر آ گیا تھا۔ لاؤن سے تحریم کے بیگز اٹھائے وہ کمرے کی جانب گیا۔ اندر داخل ہوتا وہ جو کچھ دیر لیٹ کر ریلیکس ہونا چاہ رہا تھا، پر اب کمرے کا حشر دیکھو بے ساختہ اس کے پیشانی پر رگیں ابھری۔ ساری چیزیں ادھر ادھر پھینکنے کے بعد ڈریسنگ ٹیبل پر رکھے، پرفیوم توڑے، بیڈ کی چادر تکیے سب پھیلائے، وہ پرسکون سی دونوں بازو فولڈ کیے صوفے پر بیٹھے تھے۔ اس کی یہ حرکت ایک باسط سمجھ چکا تھا کہ وہ اپنی حربہ اپنائی تھی اسے پریشان کرنے کا، تاکہ تنگ آ کر وہ خود ہی چھوڑ دے اسے۔ دل تو چاہا کہ وہ 2 تھپڑ کے اس بدتمیز لڑکی کو مارے، پر مرتضیٰ صاحب کی بات یاد آنے پر خود پر ضبط کیے وہ واش روم کی جانب گیا، اس بات سے بے خبر کہ ایک اور جھٹکا اس کا منتظر تھا۔ ٹائلز پر ہر طرف شیمپو فیس واش گرے، جبکہ کونے میں بنی چھوٹی سی کیبنٹ خالی تھی، اور اس میں سلیقے سے رکھی ساری چیزیں اب نیچے گری۔ اپنی بے قدری پہ ماتم کو نہ تھی، یہاں تک کہ اس نے دیوار پہ نصب شیشہ بھی نہیں بخشا، عجیب ہی نقش و نگار بنائے تھے کسی پرماننٹ مارکر سے۔ واش روم کا حال کمرے سے بھی بدتر دیکھ اس کے سر میں شدت سے درد اٹھا، سمجھ نہ آیا کہ کیا کرے۔ اس لڑکی کا پر تبھی ذہن میں جو ترکیب آئی، وہ باسط کے لبوں پر مسکراہٹ سا جاگی۔ ہے جانا، تم نے کھانا کھا لیا؟ تحریم جو باسط کی چیخو پکار کی منتظر تھی، اس کی نرم آواز پر جھٹکے سے وہ سامنے دیکھی۔ واش روم کے گیٹ پر کھڑا ہوا لبوں پر مسکراہٹ سجائے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ارے تم ہی سے مخاطب ہوں، اسے یوں حیرت کا مجسمہ بنے دیکھ وہ چند قدم آگے بڑھتا بولا۔ ہاں کھا لیا میں نے کھانا۔ وہ جیسے اب بھی اس کے لہجے پر یقین نہیں کر پا رہی تھی۔ اوکے، تو پھر انرجی بھی ٹھیک ٹھاک بھر چکی ہوگی تمہیں؟ وہ بھی نرم لہجے میں پوچھا، جس پر تحریم ناسمجھی میں سر ہلائی۔ اب اس انرجی کو کہیں یوز بھی تو کرو۔ چلو ایسا کرو کہ ابھی یہ جتنا بھی پھیلاوا تم نے کیا ہے نا، ان سب کو سمیٹ دو۔ دونوں ہاتھوں کا مسلتا وہ چاروں طرف آنکھوں سے اشارہ کیے بولا۔ تحریم نے بے اختیار چہرہ بگاڑا۔ او مسٹر، میں کچھ بھی نہیں کرنے والی، پہلے بیڈ سیٹ کرو کیونکہ مجھے سونا ہے۔ اس کی بات کون سنا کی ہے؟ باسط نارملی بولا۔ تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے کہ وہ میں سب کروں گی جو تم کہہ رہے ہو؟ اسے یوں ہی اپنی بات کہہ کر وہ پرسکون سا ہوتے صوفے پر اپنے برابر بیٹھتے دیکھ تحریم ایک آئی برو اٹھا کر پوچھی، تمہیں کرنا پڑے گا جانا، ورنہ۔ اس کے پوچھنے پر سنجیدگی سے کہتا باسط یکدم سے رک کر اس کے قریب ہوا۔ وہ فوراً سے پہلے اور برابر میں ہوئی، پر باسط اس کا بازو پکڑے اپنے قریب کیا تھا۔ لائٹ برون آنکھوں میں اچانک خوف چھایا تھا۔ اس کے چہرے کے بالکل قریب اپنا چہرہ کیا وہ بہر تحریم کا ایک ایک نقش دیکھنے لگا، پر تبھی باسط کے باریک لب مسکرائے۔ تحریم کی بیٹ مس ہوئی تھی اس کی دلکش مسکراہٹ دیکھ۔ ورنہ میں تمہارے تمام بیگز میں رکھے سامان کا حشر خراب کر دوں گا۔ اس کے چیلنجنگ انداز میں کہنے پر تحریم ہوش کی دنیا میں لوٹی۔ ہاں کیا؟ یوں پوچھا جیسے وہ سنی ہی نہ ہو اس کی بات۔ جانا، اچھی بیویوں کی طرح یہ پھیلاوا سمیٹو، نہیں تو میں بہت برے شوہروں کی طرح پیش آؤں گا۔ تحریم کا یوں بنا پلکے چپکائے خود کو دیکھنا باسط کو برا لگا تھا، تبھی سیریس تاثرات سمیت کہتا وہ صوفے پر سے اٹھا اور اس کا ایک بیگ کھولا۔ اندر بہت سلیقے سے کپڑے رکھے ہوئے تھے، پر اگلے ہی لمحے باسط نے وہ پورا بیگ الٹ دیا۔ تحریم جب تک محو سے دیکھ رہی تھی، باسط کی سمر پر بکھلا کر کھڑی ہوئی۔ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ وہ پریشان سے بول کر اپنے بیگ کی طرف بڑھی، پر تبھی باسط کی گھڑی پر قدم روک گئی۔ بہت تمیز سے بات کر لی تم سے، صحیح اندازہ تھا میرا، تم جیسی لڑکیاں اس قابل ہی نہیں ہوتی کہ ان سے طریقے سے بات کی جائے۔ دوسرے بیگ کو کھولتا وہ کرخت لہجے میں بولا۔ تحریم کو ہمیشہ کی طرح اس کا تم جیسی کہنا چبھا تھا۔ دوسرے بیگ سے بھی اس کے ایک ایک کر کے سامان ہر طرف پھینکتا تحریم چیخی تھی، بس کرو، کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ، کیوں کر رہے ہو ایسا؟ اس کا لہجہ بھیگا تھا یہ پوچھتے ہوئے، آنکھوں میں بے ساختہ نمی جھلکی۔ یہی سوال اگر میں تم سے پوچھوں کہ تم نے کیوں کیا ایسا؟ اپنا ہاتھ تو کہ اس سے سخت لہجے میں پوچھا، پر تحریم کا نظر چراتے دیکھ حیران ہوا۔ وجہ تب سمجھ آئی جب نظر اپنے رکے ہاتھ میں گئی، جس میں تحریم کا پرسنل سامان تھا۔ فوراً سے وہ بیگ میں ڈالے باسط نے تحریم کی طرف دیکھا، جس کے گال بری طرح دہک رہے تھے۔ کمرہ صاف کرو ورنہ سارا سامان جلا ڈالوں گا تمہارا۔ نگاہ پھیرتے وہ سنجیدگی سے گویا ہوا۔ تحریم نے بے بسی سے ایک نظر نیچے پھینکی اپنے کپڑوں پر گئی۔ جلا دو سب، نہیں پرواہ مجھے، بھرائی آواز میں کہتی، غصے سے کہتی وہ واپس صوفے میں بیٹھی۔ اوکے، تو پھر ساتھ ہی یہ موبائل بھی جلا ڈالتا ہوں جو شادل بھائی نے دیا تھا مجھے۔ اسے ضد دکھاتے دیکھ باسط جیب سے تحریم کا موبائل نکال رہا تھا، اور بس وہ دیکھنا تھا کہ تحریم جھٹکے سے کھڑی ہوئی۔ نہیں، میرا موبائل دیکھو، تم موبائل کے ساتھ کچھ نہیں کرو گے۔ ایک تو پہلے ہی اس کا یہاں دل نہیں لگ رہا تھا، اوپر سے اب اس کا موبائل آیا تو وہ
بھی پہلے سے اس چھڑک صاحب کے ہاتھوں۔ چلو جانا، بہت ہوئی باتیں، اب روم سیٹ کرو، پھر بعد میں واش روم۔ اس کی کمزوری پکڑتا ہوا مسکرایا، تبھی تحریم کا موبائل ہاتھ میں اچھالتا مزے سے کہہ کر صوفے پر بیٹھا۔ کچھ نہ سمجھ آنے پر بے بسی سے تحریم نے زمین پر پیر پٹکا تھا، پھر روتے ہوئے صحیح پر باسط کے کہنے پر کمرے کی صفائی کرنے لگی۔ پہلی بار یہ کام کر رہی تھی، تبھی کچھ چیزیں وہ سیٹ کرنے کی بجائے غلطی سے بگاڑ جاتی۔ اسے یوں کرتا دیکھ باسط نفی میں سر ہلاتا اٹھا، پھر خود تحریم کے ساتھ ہی مل کر روم سیٹ کرنے لگا۔ وہ کمرے میں بھوری بیٹھی تھی، دوپہر سے اسے یہاں چھوڑے وہ گھر سے کب کا نکلا ہوا تھا، اور اب رات کے 2 بجنے کو تھے، پر اس کی واپسی کا آتا پتہ ہی نہ تھا۔ شانزے کو شدید غصہ آ رہا تھا، آخر وہ اسے لایا ہی کیوں تھا واپس۔ اس کے آنے پر وہ پیام کو ٹھیک ٹھاک سنانے کا ارادہ رکھتی تھی، تبھی روم کا گیٹ ٹاک سے کھولتا وہ اندر داخل ہوا، جسے دیکھ کر پہلے تو شانزے کا چہرہ بگڑا، پھر چند قدم چل کر اس کے پاس آئی۔ اتنی دیر سے کیوں آئے ہو گھر؟ سینے پر بازو باندھے کھڑی وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھتی پوچھی۔ پیام نے پہلے تو حیرت سے اسے دیکھا، پھر کہا، یہ ٹیپیکل بیویوں والے سوالات نہیں کیا کرو مجھ سے وائفی، اور ویسے بھی پوچھ تو یوں رہی ہو جیسے کتنی پرواہ ہے میری۔ اسے جھڑکا خود میں، آخر میں بڑبڑاتا وہ وارڈروب کی طرف گیا۔ تمہاری نہیں اپنی پرواہ تھی مجھے، سوال یہ کرنا ہے کہ تم مجھے واپس کیوں لائے ہو؟ اسے اپنی باتیں انسنا کیے ڈریسنگ روم میں داخل ہوتا دیکھ شانزے کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ غصہ بڑھا تو وہ ڈریسنگ روم کے دروازے کو زور سے بجانے لگی۔ کیا پرابلم ہے وائفی؟ دن نہیں لگ رہا کیا میرے بنا؟ آ رہا ہوں بس 2 منٹ میں۔ اندر سے آتی پیام کی آواز پر وہ ایک زوردار مکہ دروازے پر مارتی، پچھلی بار کی طرح اس بار بھی زور سے ہاتھ پر لگی تھی۔ تبھی ڈریسنگ روم سے وہ نکلا۔ ہاں بولو وائفی، کیا ہے؟ وہ جو اپنا ہاتھ سہلا رہی تھی، پیچھے سے آتی اس کی آواز پر پلٹی۔ میں یہ کہہ ابے ساختہ شانزے کی بات روکتی بکھلا کر نظریں پھیری۔ وہ بنا شرٹ کے ہی باہر نکلے اس کے سامنے تھا۔ چھی، تم کتنے بے شرم ہو! اپنا رخ دوسری طرف موڑے اور چڑھ کر بولی، میں اس سے بھی زیادہ بے شرم ہوں وائفی، شکر کرو کہ تم اب تک بچی ہوئی ہو پیام مرتضیٰ سے۔ اس کی اس بات پر شانزے شرم سے اسے گھور بھی نہ سکی، تبھی جھنجھلا کر سیدھے بیڈ پر جا کر لیٹی۔ پیام ٹی شرٹ پہنتا اسی کے برابر میں آ کر لیٹا، پر فوراً ہی شانزے اٹھ کر روز کی طرح اس کے اور اپنے بیچ 2 تکیے رکھنے لگی۔ پلوز تو ایسے رکھتی ہو جیسے یہ تمہیں بچا لیں گے مجھ سے۔ لیٹ کر ہاتھوں کو اپنے سر کے نیچے رکھتا وہ ٹیڑھی نظروں سے شانزے کو دیکھتا بولا تو وہ گھور کر رہ گئی اسے۔ ایک بات بتاؤ، کچھ یاد آنے پر شانزے نے اس سے پوچھا تو وہ سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ تم کوئی کام وام نہیں کرتے کیا؟ میرا مطلب ابو اور شادی جس طرح روز آفس جاتے ہیں تو تمہیں تو میں نے کبھی کچھ کرتا نہیں دیکھا۔ وہ حیرت سے اسے دریافت کرنے لگی۔ ہیں، مجھے کیا ضرورت کمانے کی؟ وہ لاپرواہی سے جواب دیا تھا۔ مطلب کہ میری ایک لاجک ہے اس میں۔ اپنی بات کہے وہ آنکھیں موندا۔ کیا لاجک؟ شانزے اب بھی نہیں سمجھ پا رہی تھی اس کی بات، جس پر پیام لیٹے سے اٹھتا اس کی طرف منہ کر کے بیٹھا، پھر گہری سانس لیا۔ میری ایک بات سنو۔ اس کے یوں کہنے پر شانزی مکمل اپنی توجہ اس کی طرف کیے بیٹھی۔ دیکھو، ڈیڈ آفس جاتے ہیں، بھائی آفس جاتے ہیں، تو یار اگر میں بھی ان لوگوں کے ساتھ آفس ہی جانے لگا تو ان پیسوں پر عیش کون کرے گا؟ وہ جو بغور اس کی باتیں سن رہی تھی، پیام کی پوری بات مکمل ہونے پر تعصب سے سر نفی میں ہلائی تھی، جبکہ پیام آئی بروج کا اسے داد ملنے والی نظروں سے دیکھنے لگا تھا۔ میں بھی کس سے سمجھداری کی باتوں کی امید لگائے بیٹھی تھی۔ اس کے وجیہہ چہرے کو ناگواری سے دیکھ کر شانزے بولی۔ پیام کی آئی برو بھنچی اس بات پر۔ مجھے زہر لگتے ہیں ایسے مرد جو فالتو گھر میں بیٹھتے ہیں، کوئی کام نہیں کرتے۔ سیدھی بات کہتے شانزی لیٹی تھی، ساتھ ہی دوسری کروٹ لے گئی، پر پیام حیرت کا شکار ہوا۔ اسے شانزے کا فالتو کہنا بہت عجیب لگا، اور یہاں پیام مرتضیٰ نے بیٹھے بیٹھے منٹوں میں ایک فیصلہ لیا تھا۔ سنو وائفی، وہ جو اتنی دیر میں اب نیند کی وادیوں میں پہنچ چکی تھی، پیام کے جھنجھوڑنے پر اٹھی۔ کیا مصیبت ہے، سکون سے تو دیا کرو۔ نیند ٹوٹنے پر وہ جھنجھلائی تھی، جس پر پیام نے کچھ دیر اسے دیکھا۔ کل مجھے جلدی اٹھا دینا آفس کے لیے۔ اپنی بات کہہ کر وہ بھی دوسری کروٹ پر لیٹ گیا۔ شانزے کی نیند بھگ سے اڑی تھی اس کی بات پر۔ کیا مطلب؟ سنو، تم سچ کہہ رہے ہو؟ وہ بے یقینی کا شکار جلدی سے آگے ہو کر پیام کو ہلایا۔ یقین کرنا ہی مشکل تھا کہ وہ گھمنڈی انسان کبھی اتنی جلدی بھی اس کی بات سنے گا، پر کیوں؟ کیا مصیبت ہے؟ سکون سے سونے تو دیا کرو۔ اس کی چند پل کی ہی جانے والی بات اسی پر ہی لوٹاتا وہ سوتا بن گیا۔ شانزے نے گھوری اس کی پشت کو نوازی تھی۔ 3 منٹوں کے حساب سے گزرنے لگے تھے۔ گھر میں سبھی کو معلوم ہو چکا تھا شادل اور خولا کی شادی کے بارے میں۔ مرتضیٰ ہاؤس میں زور و شور سے تیاریاں ہو رہی تھیں۔ ایسے میں رابعہ بیگم نے مرتضیٰ صاحب کے ٹوکنے کے باوجود تحریم کو بلوا لیا تھا کچھ دنوں کے لیے۔ دوسری طرف باسط نے بھی اسے روکا نہیں، وہ تو خود ہی چاہتا تھا کہ تحریم کچھ دنوں کے لیے وہاں جائے تاکہ وہ سکون سے رہ سکے۔ ان دنوں پیام میں سب کو زیادہ تو نہیں پر تھوڑا بہت بدلاؤ محسوس ہوا تھا، اور وہ بدلاوا یہی تھا کہ اب وہ کبھی کبھار آفس چلے جایا کرتا تھا۔ شانزے نے اسے روز جانے کا کہا، پر آگے سے صاف جواب حاضر تھا کہ زیادہ ضد کی تو ابھی جو کبھی کبھار جا رہا ہوں وہ بھی نہیں جاؤں گا، اور اس بات پر شانزے اپنا سا منہ لے کر رہ جاتی۔
آج شادی اور خولا کی مایوں ساتھ ہی مرتضیٰ ہاؤس میں رکھی گئی تھی۔ سبھی کاموں میں ہر طرف صبح سے افراتفری مچی تھی۔ ایسے میں شانزل نے رابعہ بیگم سے کچن کا کام خود سنبھالنے کا کہا، جس پر رابعہ بیگم کا دل تو چاہا کہ منع کر دیں اسے، پر وہ اور بھی بہت سے کام جو کہ ان پر تھے، اس کی وجہ سے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس پر کچن کا کام دیکھنے کی ذمہ داری چھوڑ کر دوسرے کاموں میں لگ گئے۔ کچن میں سب کام نپٹانے کے بعد اسے شام ہو چکی تھی۔ مہمانوں کا آتا دیکھ رابعہ بیگم نے اسے کچن چھوڑ کر تیار ہونے بھیجا، تو وہ بھی اس بات میں سر ہلاتے اوپر روم میں آئی۔ ابھی کچھ ہی دیر ہوئی تھی اسے تیار ہونے میں، جب پیام تیزی میں روم میں آیا تھا اور سیدھا واش روم میں گھسا۔ کچھ دیر بعد وہ نہا کر نکلا۔ ڈریسنگ روم سے چینج کرنے کے بعد وہ اب ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے آیا تھا، پر وہاں شانزل کو اب تک میک اپ کرتا دیکھ تب کیا، ابے بھئی ہٹو یہاں سے، اسے برابر میں دھکیلے پیام نے کہا، پھر جلدی سے برش اٹھاتا بال سیٹ کرنے لگا۔ شانزل جو بہت آہستگی سے لائنر لگا رہی تھی، اس کے دھکیلنے پر وہ آئی لائنر لمبائی میں لگتا اس کے گال اور ناک پر لگا تھا۔ اتنی دیر سے خود پر کی گئی محنت یوں لمحوں میں ضائع ہوتے دیکھ اس کا فیس رونے والا بنا۔ کھا جانے والی نظروں سے وہ پیام کو گھوری تھی، جو مزے سے تیار ہونے میں مگن تھا۔ تم بدتمیز انسان، تھوڑی دیر بعد نہیں آ سکتے تھے کیا، ہٹو یہاں سے، غصے سے بولتی وہ پیام کو دونوں ہاتھوں سے دھکا دے کر سائڈ میں کیا تھا۔